هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. غلطی ہونے کے بعد بھی اگر کوئی آپ سے معافی مانگ لیتا ہے تو سمجھ لے کہ وہ آپ کا سچا دوست ہے. مطالعہ پتھر کو پھول میں تبدیل کر سکتا ہے. اپنی تعریف زیادہ کرنا ہلاکت کا باعث ہے. سب سے اچھا عمل زبان کی حفاظت ہے. اخلاق تو یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے مزاج کو بد اخلاق نہ ہونے دے. چغلی اور غیبت سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں ہے. خاموشی بہت بڑی حکمت عملی ہے. نیکی کا ارادہ گناہ کی خواہش کو دبا دیتا ہے. اگر موت کے بعد اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو موت سے پہلے اپنے رب کی مرضی کی زندگی گزار لو. سچائی کی تلاش کرے, نیکی اور خوبصورتی خود بخود آپ کے پاس آ جائیں گی. سب سے بڑا عیب وہ یہ ہے جسے محسوس نہ کیا جائے. جو غلطی نہیں کرتا وہ فرشتہ ہے, جو غلطی کر کے اس پر ڈٹ جائے وہ شیطان ہے, اور جو غلطی کر کے معافی مانگ لے وہ انسان ہے. اپنے اندر قابلیت پیدا کرے, کامیابی خود بخود آپ کے قدم چومے گی. ایک چھوٹی سی نیکی ایک بہت بڑے نیک ارادے سے افضل ہے.